لیجیے آزاد، پروگرام کا آغاز تلاوت کلام ربانی سے ہو چکا ہے۔ علماء حقہ، علماء ذیوقار، جن کی وجہ سے یہ کائنات کا انضمام و انسرام باقی ہے اور انہی کی وجہ سے کائنات عزت پاتی ہے، انسانیت سرخ رو ہوتی ہے۔ یہی وہ علماء حقہ ہیں جو ہر دور میں تعلیمات آل محمد علیہ السلام کو نشر کر کے سرخ رو ہوتے ہیں اور کائنات میں رہنے والے ہر ایک شے کو جینے کا سلیقہ اور شعور عطا کرتے ہیں۔ انہی کی وجہ سے عزتیں اور انہی کی وجہ سے رفعتیں نصیب ہوتی ہیں۔ اہل ادب آؤ، یہ جاگیر سنبھالو، ہم مملکت لوح و قلم بانٹ رہے ہیں۔ یہاں پر تشریف فرما ہے، اسی کے ساتھ ساتھ یہ چراغ جو معاشرے کو روشنی عطا کر رہے ہیں، جامعۃ المنتظر کے طلاب ذوی الاحترام یہاں تشریف فرما ہیں۔ میں بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ نشید کے لیے التماس کر رہا ہوں جعفر علی صاحب سے اور علی مہدی صاحب سے، آپ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں نشید کا اہتمام کریں۔ تشریف لا رہے ہیں جامعۃ المنتظر نوغام سادات کے بہت ہی ہونہار طالب علم ہیں اور یہاں پر یہ علماء حقہ، ان کی سرپرستی کرنے والے یہاں تشریف فرما ہیں۔ آپ دونوں طالب علم کے استقبال میں اور ان کی صحت و سلامتی کے لیے بارگاہ امیر کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام میں باواز بلند نعرہ صلوات ارشاد فرمائیں۔ یا ولی الاسر ابن العسکری المنتظر، نانو جند لک فظہر ایوہا ثانی شان۔ تمنا دولت لہا کے زلہا گزار، کینو زاہدنا کل ہر و حیان خیر البشار۔ ابن طه اسمع طاف القوم يعلو ويسون، هذه الدنيا تغيق ابتهاجا وسرون۔ علی واہ علی حق رف رف علی انفاق نسون،